अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कराची का निज़ाम भेड़ियों के हाथों में दे दिया गया है। रोज़ाना कराची के अवाम कभी ट्रॉलों की जद में आते, कभी गटर में गिरकर मरते हैं। 3.5 करोड़ की आबादी के शहर को कोई पूछने वाला नहीं। मैं हाफिज़ साहब की बात से 100% इत्तेफाक करता हूँ। हाफिज़ साहब कराची के रहने वाले हैं तो उनकी पहली मोहब्बत कराची ही होना चाहिए। मुझे लायलपुर छोड़े हुए 50 बरस हो गए हैं। मुझे हॉन्ट करता है वो शहर, मुझे याद आता है। मैं कभी कभी चला जाता हूँ, दोस्त भी नहीं अब रह गए वहाँ, कोई एक दो के अलावा। तो कराची के साथ उनकी इज़ अंडरस्टैंडेबल। लेकिन मेरा सवाल सादा है, चूँकि वो एक कौमी जमात के सरबराह हैं, कि अगर कराची का निज़ाम भेड़ियों के हाथों में है तो पूरा मुल्क ये किन के हाथों में? वहां सूरत हाल जरा ज्यादा खराब होगी। लेकिन बाकी क्या है? क्या बाकी सारा मुल्क और अवाम भेड़ियों से बचे हुए हैं? और भेड़ियों की कई शक्लें होती। नाखानगी बताते खुद एक खौफनाक भेड़िया, लॉ एंड ऑर्डर का ना होना खौफनाक भेड़िया, रिश्वत, हराम, कमीशन, किकबैक, ये भेड़िए हैं सारे। तो बात उनकी ठीक है, अखलाकियात से लेकर इक्तिसादियात, इस मुल्क में कौन सी चीज है जिस पे हम फख्र कर सकते हैं? फख्र करना तो दूर की बात है, जो काबिल जिक्र भी हो, कोई शय ठिकाने पे है? मैं तीसरी बार ये रिपीट कर रहा हूं कि मैं हाफिज नईमुर रहमान साहब की बात से 100% इत्तेफाक करता हूं। लेकिन साथ अगर बाकी मुल्क का भी जिक्र कर देते तो बात में जरा वजन बढ़ जाता। जी अच्छा साहब, दूसरी तरफ सीनियर अदाकारा बुशरा अंसारी ने कराची की खराब होती हुई सूरत हाल पर शहरियों से अपील की है कि वो शहर की बेहतरी के लिए पिटीशन दायर करें। जबकि नीपा चौरंगी में गटर में गिरकर फौत होने वाले बच्चे इब्राहिम के वालिद ने ऐलान किया कि जितने स्टोर और उनके सामने जितने मैन होल्स हैं उन पर ढक्कन मैं लगवाऊंगा। इसके अलावा किसी गली मोहल्ले के अंदर कोई मैन होल हो बगैर ढक्कन के तो वो मुझसे इस नंबर पर राब्ता करें, मैं बंदोबस्त कर दूंगा। सुभान अल्लाह। बुशरा अंसारी से शुरू करते हैं। मेरा उसका ताल्लुक सालों पे मुहीत है। शी वॉज स्टडिंग इन लाहौर कॉलेज। तो अभी मेरा रिजल्ट भी नहीं आया था तो मैंने धनक ज्वाइन किया। तब से हमारा बहुत प्यार भरा एक ताल्लुक है। और खुद तो जितनी बड़ी आर्टिस्ट है, मेरा तो इस शोबे से ताल्लुक नहीं, मुझे जेब भी नहीं देता कॉम्प्लीमेंट करना। आपको शायद ये नहीं पता कि जो हमारे गुरुओं में से एक बहुत बड़ा नाम है इंटेलेक्चुअल, उनका नाम है अहमद बशीर। ये बुशरा उनकी बेटी भी है। अच्छा। ब्रिलियंट। बाकी जो उसका लेवल है आप मुझसे बेहतर जानते हो, सेंसिटिव, पढ़ी लिखी। तो जाहिर है यहाँ पंजाब में बैठे लोग रो रहे हैं, वो तो एक खातून भी है, बच्चों की माँ है। तो कोई भी सेंसिटिव आदमी इसी तरह बात करेगा। इब्राहिम के वालिद ने जो किया उस बच्चे के, अगर कराची के अवाम में शऊर है, अगर है, तो जो उन्होंने कहा है कि मैन होल जहां नहीं मैं लगवाऊंगा, तो उसे अगला मेयर बना लो। हमारी अपनी बेहिसी और जहालत ने हमें मरवाया है। हम ये देखते हैं कौन है, क्या है, चौधरी है, पटे खान है, वो कुछ भी नहीं है। तुम देखो बंदा कैसा है, वो नहीं करना हमने। कोई आवे आवे जावे जावे, कोई शेर आ गया, कोई बघियाड़ आ गया, फलाना टमकाना, वो चवलों की तरह वो वोट मान टूट जाते। खैर अल्हम्दुलिल्लाह वो जोर टूट चुका है। तो ये इब्राहिम के वालिद कराची वाले फैसला कर लें। एक बाप जो बुरी तरह जख्मी है, औलाद हर एक को अजीज होती है, ये कोई नई बात तो नहीं है। क्या बीता होगा उन माँ बाप पे जिनका हंसता खेलता मासूम सा बच्चा, वो खुदा का खौफ करो यार। पीपल्स पार्टी को चाहिए नारा तब्दील करे, रोटी कपड़ा मकान नहीं,
روٹی کپڑا قبرستان، بچگان کے لیے خصوصی رعایت. 50 سال ہو گئے، روٹی کی رے، کپڑے کا کاف، مکان کی میم نہیں ملی، آج بھی سودا بیچ رہے ہیں. تو کوئی کس سے، دیکھو بات سنو، بڑا خوبصورت شعر ہے. قتل طفلاں کی منادی ہو رہی ہے شہر میں، ماں مجھے بھی مثل موسیٰ تو بہا دے نہر میں. تو ہمارے نصیب میں موسیٰ نہیں ہے، جس طرح کے ہم لوگ ہیں، جیسا منہ ویسی چپیڑ. تو بہرحال پیپلز پارٹی کے لیے مشورہ ہے کہ بچہ نہر کی بجائے گٹر میں تیر کے قبر تک پہنچ گیا. جو کریڈٹ ہے ان کا بہت بڑا، ووٹ انہوں نے پھر مل جانا. یار لعنت ہے میرے تے، نہایت افسوس. باقی سب ٹھیک. ٹھیک، آگے چلتے ہیں سر صاحب. میلبورن آسٹریلیا سے آپ کے فین اویس نے سوال کیا ہے کہ کراچی میں ایک 3 سالہ معصوم بچہ مین ہول میں گر کر جان کی بازی ہار گیا. صرف 2025 میں 22 معصوم بچے مین ہول میں گر کر جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. ایسا لگتا ہے کہ تمام اختیارات صوبائی حکومت کے پاس ہیں اور مقامی سطح تک نہیں جا رہے. کراچی اپنی بدترین حالت میں ہے اور اسے دنیا کے سب سے کم ترین قابل رہائش شہروں میں سے ایک قرار دیا گیا ہے. حسن صاحب، آپ کی رائے میں اس کا حل کیا ہے؟ اس کے تو 1001 حل ہیں. پہلا حل اور آخری حل میرے نزدیک، جو میں نے کئی سال پہلے میری کتاب میں بھی موجود ہے، پاکستان کے نظام کو تیزاب کے ساتھ غسل دو. اس مشین کے پرزے بدلنے سے کچھ نہیں ہوگا. مشین تبدیل کرو، ککھ نہیں ہونا. اور دوسری بات یہ ہے، پچھلا سوال بھی اسی بچے سے ریلیٹڈ تھا. مسئلہ اتنا سینسیٹیو نہ ہوتا تو وہی دوسری شکل میں آیا. یہ تو سمجھ نہیں آتی، پتہ نہیں کو پرائز بانڈ میں نکلا ہے سندھ، کو ذاتی جائیداد ہے. اور پاکستان کے ہر بڑے جاگیردار سے میرا یہ سوال ہے، بلکہ ان لوگوں سے، دیکھو بات سنو، اس ملک کی سب سے بڑی بدقسمتی کیا ہے؟ لوور مڈل کلاس کے بچے بھی جب زندگی کی دوڑ میں آگے نکلتے ہیں تو ان کم ظرفوں کی لائلٹی اپنے طبقے کے ساتھ ختم ہو جاتی ہے، بجائے اس کے کہ وہ اس کو اپ گریڈ کریں. اپنی بچپن کی محرومیوں کو، جوانی کی محرومیوں کو یاد کریں اور کہیں نہیں، میں نے اب اپنے طبقے سے محبت کرنی ہے جو میجورٹی میں ہے. نہیں، یہ پھر جا کے بیرون ملک جائیداداں تو یہ تے وہ للے تللے کرتے ہیں. سندھ تے جاگیر ہے، لیکن یدی کو رجسٹری دکھاؤ. اس ملک میں جن کے پاس بے تحاشا پتہ نہیں کتنے پرسنٹ، میں اب بھول رہا ہوں اس وقت، زمینیں ہیں، کب سے ہیں اور کہاں سے آئیں؟ سوال کیا ہے؟ ایک فلم تھی بدنام، میرا خیال نام تھا. کہاں سے لائی ہو یہ جھمکے؟ کیا کہہ رہے ہیں یہ جھمکے؟ کس نے دیے ہیں یہ جھمکے؟ علاؤالدین کی بہت مشہور فلم تھی، اور جو جھمکے لے کے آتی ہے اس کی بیوی، اس کو بڑا شوق ہوتا ہے جھمکے، وہ اپنا پیٹ کاٹ کے اس کے لیے جھمکے لاتا ہے تو اس نے پہلے سے پہنے ہوتے ہیں. یہ بیک گراؤنڈ ہے. فلم کا نام تھا بدنام. بیوی کا رول کیا تھا ایک ایکٹریس ہوتی تھیں نبیلہ، اور جو کوچوان ہے غالباً وہ علاؤالدین تھے اس میں. کہاں سے لائے ہو یہ سندھ؟ کہاں سے لائے ہو یہ جاگیریں؟ کتنی پرانی ہیں تمہاری وہ رجسٹریاں، اور کہاں سے آئی ہیں؟ کس نے دی تھیں؟ کون سی خدمات کے عوض دی تھیں؟ لیکن وہی بات سب سے پہلے اپنے طبقے کو دھوکہ دیتے ہیں. چلو، بالکل درست. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ سندھ کی تقسیم کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، جبکہ ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا کہ کراچی اگر اضلاع میں تقسیم ہو سکتا ہے تو سندھ بھی انتظامی بنیادوں پر تقسیم ہو سکتا ہے. ڈاکٹر فاروق ستار ہیں تو ایک سینسیبل بات کی ہے، وہ تو فضول ہی بات کر رہا ہے. سندھ کی تقسیم کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، بر صغیر کی تقسیم کا سوال پیدا نہیں ہوتا. وہ کیوں پیدا ہوا تھا؟ کیا نہیں نکلا ہندوستان میں سے؟ پاکستان ہے، بنگلہ دیش ہے، اس لمبی تاریخ جاؤ گے تو حیران ہی رہ جاؤ گے. یہ وہ جو وہاں ان کے پاٹھ شالے یا جو بھی ہوتا ہے وہ
نکلتے ہیں افغانستان وغیرہ سے ان علاقوں سے, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کبھی غور کرو. اور ہم چونکہ جھوٹ پڑھاتے ہیں اور جھوٹ پڑھتے ہیں. یاد رکھنا, تاریخ کو سمجھنا ہو, جس عہد کی تاریخ, یہ جو سرکاری ہوتے ہیں نا ٹاؤٹس, یہ نہیں, جینوئن ہسٹری پڑھو اور اس زمانے کی شاعری, اس زمانے کا ادب, پھر تمہیں پتہ چلے گا کس بھاؤ بکتی ہے. پاکستان کو جاننا ہے تو سعادت حسن منٹو کو پڑھو, عبداللہ حسین کو پڑھو, اس طرح کے اور بھی, شوکت صدیقی جنہوں نے جانگلوس لکھا تھا, ان کو پڑھو, پتہ لگے گا. یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, سوال نہیں بہت کچھ پیدا ہو جاتا ہے. اگر بنگلہ دیش پیدا ہو سکتا ہے, یہ کیا بات ہوئی؟ وائبل نہیں ہے, پڑھا لکھا آدمی ہے, لیکن چونکہ ان کی ضرورتیں اور ہوتی ہیں, پتہ ہے ان کو, یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ بے وقوف. صوبہ بھی گھرانہ ہوتا ہے مراد علی شاہ صاحب, اور گھرانے کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کم بچے خوشحال گھرانا. ایڈا بڑا سندھ کئی ملکاں تے پاری انہوں جفا مارے ہے, مینج ہوندا نہیں تواڈے کولوں. اس ایک بچے کا حساب دینا پڑ گیا مراد علی شاہ صاحب. اس کا مطلب ہے آپ یوم حساب پہ یقین نہیں رکھتے, رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں بندے کے. جن لوگوں کی ذکر کرتے ہو, جن لوگوں کے ناموں پہ نام رکھتے ہو, وہ کیا کہتے ہیں؟ دریا کنارے کتا بھی بھوکا رہ گیا. تو میں جواب دوں, ادھر بچہ گٹرچ, ہوش کرو. دیکھو بات سنو, ہمارا سیاستدان بہت کم ظرف ہے. پرویز مشرف صاحب, میں نے ایک بار ان سے پوچھا, میں نے کہا کہ آپ نے یہ جو کیا ہم یہ اٹھائے پھرتے ہیں پرائیویٹ چینلز وغیرہ یہ وہ, انہوں نے کہا مجھے ہر ایک نے روکا کہ آپ کے خلاف جائے گا. میں نے کہا میرے خلاف بھی جاتا ہے تو جائے. خدا کی قسم کوئی جمہوریہ ہوتا اس ملک میں کبھی یہ نہ ہونے دیتا. آج تک پرائیویٹ چینلز اس ملک میں نہ آتے. یہ ایسے لوگ ہیں, آئین بائین یہ وہ. قیام پاکستان کے بعد گل سن, پاکستان کس طرح بنے ہیں؟ بھارت تقسیم ہو گیا. اس سے پہلے کہ قیامت آئے, عقل کرو, ہوش کرو, وائبل یونٹس پہ گزارا کرو. یہ تمہاری جاگیریں نہیں ہیں. بابے آدم تو آئی ہیں, کوئی مطلب جہیز چی, کوئی بری چی, کوئی یہ وہ کیا ہے. وائبل یونٹس بناؤ. نہیں ہوتا. یہ بنیادی اصولوں کے خلاف ہے. لیکن نہیں, سندھ کی تقسیم کا سوال نہیں پیدا ہوتا. وجہ ہے اچھا نہیں ہوتا اگر, تو پھر سندھ کو گڈی ہے لٹی تواڈی, غیر ملکی اکاؤنٹ ہے تواڈا, بلاول ہاؤس ہے, جو تقسیم وہ آپ کی مرضی ہے, آپ کا ہے. سندھ جوئے جتے ہے, کوئی لاٹری نکلی ہے, کوئی بٹوا ہے لب گیا ہے, وہ اندر جو کچھ بھی ہے وہ تواڈا. خدا دا خوف کرو یار, بے شمار ملکوں سے بڑا ایک صوبہ ہے, مینج نہیں ہو رہا. یہاں تو آپ نے اس کو ایک مثال بنایا ہوتا. میں تو پنجاب کے بارے میں بھی یہی کہتا ہوں. میرا ایک اصولی موقف ہے, اور ہر اس طرح کا فیصلہ ایک پیکج ہوتا ہے. دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ ایڈوانٹیجز زیادہ ہیں کہ ڈس ایڈوانٹیجز زیادہ ہیں. لائف از آلسو اے پیکج. The moment a child is born, he starts dying. اس کی عمر چاہے 150 سال ہو جائے, پیدا ہوتے ہی آپ مرنا شروع کر دیتے ہو. ایوری تھنگ از اے پیکج. بالکل سنبھالنے نہیں جانے, مرسوں سندنا ڈیسوں وہ نہیں, وہ پتا نہیں کون ہے. لیکن آئی ڈونٹ نو. میں نے کہا نا کہ جو مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس, اپر مڈل کلاس کے بندے کہیں پہنچ جاتے ہیں, ان کی لائلٹی بھی تبدیل ہو جائے, اولج بڑھ دے, بجائے اس کے کہ اپنوں کا خیال کریں جو میجورٹی میں ہیں اور جن کا جائز حق ہے, وہ نہیں. چلیں بالکل ٹھیک. نیکسٹ موضوع پہ چلتے ہیں. دنیا میں ہر سال 2 دسمبر کو غلامی کے خاتمے کا دن منایا جاتا ہے.
آپ کے خیال میں دنیا سے غلامی ختم ہو گئی ہے یا اب بھی کسی نہ کسی شکل میں موجود ہے؟ نہیں، بات سنو، یہ دن دن منائے جاتے ہیں، دن وہ منائے ہمارے یہاں ہم لنڈے کے لوگ ہیں، لنڈے کے اترنے پہننے والے. مدرس ڈے، ماں کے پیروں کے نیچے جنت ہے. ایوری ڈے از اے مدر ڈے. مدرس ڈے ہے. غلامی. اور بات سنو، ایک امریکن تھا جم گونسکی، حضور سے اتنی محبت کرتا تھا میں بتا نہیں سکتا. ایک بار اس نے مجھے کہا کہ ایسا ایسا جو ہماری فرینکنس ہو گئی، دوستی جو ہے، تو اس نے کہا کہ میں آئی لو یو پروفٹ، یو نو دیٹ، لیکن مجھے یہ بات بتاؤ انہوں نے غلامی کیوں نہیں ختم کی. اس کا نام تھا جم گونسکی، 6 فٹ 2 انچ اس کا قد تھا. تو میں نے کہا بے وقوف، اگر غلاموں کو راتوں رات رہا کرتے تھے وہ جاتے کہاں؟ سوائے رازنی کے پیٹ بھرنے کے لیے، جرائم کرنے کے، ان کے پاس چوائس کیا تھی؟ چپ کر گیا. میں نے کہا نہ مال منال، نہ مال مویشی، نہ زمین، نہ باغ، نہ کھیت، کہاں جاتے؟ چپ کر گیا. تو میں نے کہا ختم کر دی تھی کہانی، تمہیں سمجھ نہیں آئی؟ بولا کیسے؟ میں نے کہا حضور نے فرمایا تھا جیسا کھاتے ہو ویسا کھلاؤ، جیسا پہنتے ہو ویسا پہناؤ، ان کی عزت نفس کا خیال رکھو، ان کے آرام کا خیال رکھو. آپ نے ادارے. پھر کیا ہوا تھا؟ ایک زمانے میں فخر کرتے تھے لوگ ہمارے پاس اتنے غلام ہیں. پھر فخر اس بات پہ شروع ہو گیا کہ ہم نے اتنے غلام رہا کیے، آزاد کیے. تسی جا کے غلامی کا دن منہ. ابراہم لنکن نے یہ کریڈٹ اس فقیر منش آدمی کا ہے. سلامتی ہو. ابراہم لنکن نے جان دے دی غلامی کو بطور ادارہ ختم کرنے کے لیے. تمہیں پتہ ہی نہیں ہوتا کیا تھا. جس طرح آپ نے گائے بھینس بچڑا بکری بکرا یہ وہ ان کی افزائش ہوتی ہے تو آپ بچے بیچتے ہو، غلاموں کو تو بچے اس طرح بیچ دیے جاتے تھے. اس نے اپنی جان پہ کھیل کے ختم کیا. اس کی عظمت کو سلام. لیکن حضور میں تو 1500 پونے 1500 سال پہلے میں بات کر رہا ہوں، تو ختم ہوئی ہے. یوم بنان شودے، ان کو پتا پتا کھ نہیں ہوتا، بجائے اس کے کہ اپنے گروبانے میں جان. میں نے کہا نا ابھی بچہ ہو کہتے پتہ نہیں دریا فرات کا ہے یا کیا، کتا بھی بھوکا رہ گیا، تو ادھر بچہ مر گیا. بیٹھے رہیں گے ہفتے 10 دن بعد، ہمیں بھی یاد نہیں رہنا. اس طرح تو روز وارداتیں ہوتی ہیں. دیکھو بات سنو، یہ اس نے بطور ادارہ ابراہم لنکن، سبحان اللہ، اس کی کہانی پڑھو آنسو آ جاتے ہیں. اس کی زندگی مسلسل فیلئرز کی کہانی. مجھے یاد کرانا جی 1 منٹ میں تمہیں بتاؤں گا کتنی بار وہ، کتنی اس سٹرگل کے بعد وہ، کتنی بار ناکامی کے بعد وہ اپنے اس مقام تک پہنچا. اللہ پاک نے اس کو یہاں تک پہنچایا ہی شاید اس لیے. اور بات سنو، تمہیں ایک بات بتاؤں میں، یہ جمہوریت کا لفظ میری اپنے یوتھ سے، بچوں سے درخواست ہے، اس کے سپیلنگ بدل دو. میں نے لکھ کے رکھا ہوا ہے جمہوریت. غور سے دیکھو، جمہور کہتے ہیں عوام کو، جمہور آگے لکھو رعیت. عوام ہماری رعایا ہے، اور کچھ نہیں کر سکتے، یہ تو کرو. ان کے منہ پہ یہ تھپڑ تو مارو. یہ جمہوریت دیکھ رہے ہو، جمہور لکھو پھر آگے رعیت لکھو. جمہور رعیت، جمہوریت، غلامی. اور بات سنو، پورا ملک غلام ہے تمہارا. غلامی صرف انسانوں کی نہیں ہوتی، بھوک کی بھی ہوتی ہے، ننگ کی بھی ہوتی ہے، بے روزگاری کی بھی ہوتی ہے، بے عزتی کی بھی ہوتی ہے، جہالت کی بھی ہوتی ہے. یہ سب غلامی کی قسمیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ نے میرے گلے میں پٹا ڈالا ہوا ہے اور مجھے بیچنے کے لیے منڈی لے کے گئے ہو. نہیں، پاکستان بالکل دیکھو، میں مدتوں پہلے ڈیفائن کر چکا ہوں.
जिस आदमी के पांव के नीचे जमीन अपनी नहीं, भले 2-3 मरले का घर और सर पे छत अपनी नहीं, उसका जमीर भी अपना नहीं, उसकी राय जिसे वोट कहते हैं वो भी अपनी नहीं। ये लुटमार दा समा बनाया साढ़े असी एवं वो सस्पेंस एक्शन ते फलाना फलाना इन्हां चीज़ां ही बड़े लोग हैं। ढंग की बात कोई नहीं करते, सुनने वाले भी कम उसके शायद। हमारा तो माशाल्लाह टॉप पे होता है प्रोग्राम, अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे कहा गया था कि आप वो करंट अफेयर तो फलाना, और मैंने कहा जहन्नुम में जाए, मैं करता ही नहीं। चलो बहुत खूब, ठीक है हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक। हसन साहब, पीपल्स पार्टी के 58वें यौम तासीस पर वीडियो लिंक से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि 18वीं तरमीम को छेड़ना आग से खेलना है। वाह है, इन्हों मैं खेड दे देखा, नैनी जी हुंदी सी ये गुलदार हाउस, अज माशाल्लाह मुल्क ते सवार है। पता नहीं पाकिस्तानियों के नसीब कैसे। अच्छा देखो अजीजी बिलावल, आग से भी तो खेला जाता है ना बेटा, आग से खेलो। सारी दुनिया का असला क्या है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी, सेकंड वर्ल्ड वॉर में तो फिर कमाल ही हो गया, हिरोशिमा नागर। अच्छा, मुल्क की बेहतरी होती है तो आग से खेलो, और आग का दरिया ये अबूर करोगे तो गुलो गुलजार का मजा भी लोगे, लेकिन ये अवाम के लिए होगा। मुझे एक बात बताओ, क़याम पाकिस्तान, क्या क़याम पाकिस्तान खुद आग से खेलने के मुतरादिफ नहीं था? क्या हुआ, कभी पढ़ा है तुमने? 10 किताबें रिकमेंड कर देता हूं, पढ़ो, तुम्हारे होश ठिकाने आ जाएंगे। आग से खेलना तो गल ही कोई नहीं है, बाइज्जत लोग जागना खेलना रस्म जौहर होती थी राजपूतों में। क्या थी वो? जब देखते थे कि सरेंडर नहीं करना, आखिरी बंदे तक हम लड़ेंगे, औरतें रस्म जौहर आग में कूद के छोड़ो, आग से खेलने के मुतरादिफ है, खेलो। सही, मुल्क की बेहतरी सोचो, बस करो। इतना हसीन पेशा अल्लाह पाक ने हमें अता किया है। Aren't you satisfied? लोगों की मुफ्त में मोहब्बत मिलती है, प्यार मिलता है, खुशहाल हैं, आसूदा हैं, क्या चाहिए? किन लोगों की सदारत में तुम बैठ जाते हो थोपड़े निकाल के? पीपल्स पार्टी के ही सीनियर रहनुमा बैरिस्टर एतजाज एहसन ने कहा कि इमरान खान से असेंबलियों से इस्तीफे देने की गलती हुई, पीपल्स पार्टी को ताही तस्लीम करे कि उसने पंजाब पर ध्यान नहीं दिया। एतजाज भाई ने बहुत जबरदस्त बात की है। वो तो देखो ना जी, वो तो एक टॉप के बैरिस्टर हैं, इंटेलेक्चुअल हैं, कई किताबों के और आला तरीन किताबों के मुसन्निफ हैं। वो तो मेरे जैसा एक चपड़ कराती है, उन दिनों कुड़ा करता था, बल्कि मुझे कहते थे कि आप क्यों नहीं बात करते इमरान से। मैं कदल ही करा, मैं मुफ्त मशवरा कॉरपोरेशन खोली है। हाले मतलब होता है ना, बंदे का टाइप होता है वो, नहीं भाई जेडी सिर नू। और बात सुनो, बुजदार कभी किसी को हजम नहीं हुआ। एक छोटी सी बात सुनो, आपने मेरा घर देखा हुआ है ना जी। इसकी जो मेन बुलवार्ड है उसके दोनों तरफ सर्विस रोड्स हैं, सर्विस लेन या जो भी कह लो। वो बुजदार साहब के होते हुए वो 3-4 दफा बनी, हफ्तों के अंदर वो जड़ जाती थी। कुछ अर्सा पहले बनी, मेरा ख्याल 2 साल 2.5 साल हो गए, उस पर खराश नहीं आई। एवरीबडी इंक्लूडिंग इनके अपने लोग साथी कहते थे, मैं तो नहीं ना, मैंने कभी बात किया। मैंने कहा मैं पागल हूं, मुफ्त मशवरा कॉरपोरेशन, मैं नहीं मशवरे देता दूता, मशवरा ले लेता हूं, देता नहीं हूं। चलो, बिल्कुल दुरुस्त। हज़रत, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब,
पंजाब में 25 साल बाद बसंत मनाने की मशरूत इजाज़त। 18 साल से कम उम्र बच्चे पतंगबाजी नहीं कर सकेंगे। खिलाफ वर्जी पर वालिद या सरपरस्त जिम्मेदार होगा। सिर्फ धागे से बनी डोर से ही पतंगबाजी की इजाज़त होगी। धाती या तेज धार मांझे से बनी डोर के इस्तेमाल पर सख्त सजाएं दी जाएंगी, जबकि कानून की खिलाफ वर्जी पर कम अज़ कम 3 और ज़्यादा से ज़्यादा 5 साल कैद और 20 लाख जुर्माने की सजा दी जा सकेगी। पतंगबाजी की एसोसिएशंस मुतल्लिका ज़िला के डिप्टी कमिश्नर के पास रजिस्टर होंगे और पतंगे रजिस्टर्ड दुकानदारों से ही खरीदी जाएंगी, जबकि कुछ लोग इसे पंजाब हुकूमत का गलत इकदाम करार दे रहे हैं। पता नहीं, कुछ लोगों की किस्में होती हैं ना जी, तो ठीक है, ये भी ठीक होंगे, लेकिन मेरा नहीं ख्याल, मैं इसके बिल्कुल उलट। शाबाश फॉर द गवर्नमेंट, ये याद रखना, अगर सियासी रिस्क है भी तो कर गुजरो। ये घटिया तरीन गवर्नेंस होती है। तुमसे ये मैंने नहीं रहे, बंदी कर दो, ये क्या तरीका? तुमने क्या क्या बंद करके नहीं देख लिया? क्या निकला? अब नहीं मरते बच्चों को। कोई यहां का भी बंदोबस्त करो, जैसे ऊपर रॉड सी वो करो, बाकी इनको ठोको ठीक तरीके से। ये हमारे कल्चर का एक हिस्सा है। अच्छा, ये इंसानी माशरा एक बच्चे की तरह परवान चढ़ता है। देखो बात सुनो, एक छोटा बच्चा आफ्टर द डिलीवरी, माँ ही सब कुछ करती है ना, वो बच्चा बालिग हो जाता है तो माँ उसे नहलाती है। माशरों पे भी इसी तरह कानून साजी करते वक्त ये कहते बड़ी सख्त सजा है। ओ भाई, तुम हो कौन? सख्त नरम का फैसला देख के करो, बंदा कितना मुहज्जब कितना गैर मुहज्जब है। हम तो अभी टीन एज में भी नहीं घुसे। एस पाकिस्तानी हमारी ना को तालीम है ना तरबियत है। घटिया स्कूल, घटिया निसाब, झूठ पढ़ाते हैं। घरों का भी वही हाल है, बच्चों की कोई तरबियत, कुछ सर पैर ही नहीं है। वजह मेरे माशाल्लाह बच्चे ग्रोन अप है, वो गाड़ियां लेगी थी, मैंने कहा जब तक तुम्हारा लाइसेंस नहीं, मतलब यू आर नॉट गोइंग टू ड्राइव, फिनिश्ड। तो ये माशरा, मैंने कहा ना, इंसानी बच्चे की तरह होता है। टोटल माशरा होना चाहिए, होता नहीं है हम जैसा, तो सर पैर ही, अग्गा पीछे ही कोई नहीं है। तो ये आप एक खूबसूरत रिवायत अपनी खत्म कर रहे हो। वो करे किस स्टेज पे किस तरह बिहेव करना है बच्चों के साथ। नवी नस्ल पता नहीं की कर दी फिर रही है। हमारे यहां तो पाबंदी औकात अपनी आखिरी मिराज पे है। 15 मिनट भी लेट होने का इम्कान हो तो हाथ में माशिम फोन करते हैं मुझे कि बाबा आप 15 मिनट बजाइए, ट्रैफिक फलाना ढमकाना। अच्छा, तो जैस हम वो अजीब, मैंने कहा रिटार्डेड से लोग हैं, दौलत शाह के चूहे हैं। वेस्ट से उठा के हर चीज तुम नहीं जानते। अभी तुम खड़े कहां हो? जिस तरह के लोग हैं, जैसा मुंह वैसी चपेड़। इनके साथ आहनी हाथों से निपटो। ये जो पिछले दिनों ने वो किया नहीं था रेपिस्ट वगैरह के साथ, कमी आई कि नहीं? बहुत वाजे बताओ, यहां भी आएगी इंशाल्लाह। करो। SHO की आंखें फट के बाहर आ जाए, कहो तेरे लोग के छुई ना कर बारदा। लेकिन नहीं, लावारस सा काम है, सिफारशी होते हैं, हराम खाते हैं, हराम खिलाते हैं, सारे का सारा ना वो उजड़ा पुजड़ा सा काम है। ये अगर इस पैटर्न पे होता है। देखो बात सुनो, मैंने तो बचपन में भी खैर पतंग नहीं उड़ाई। अब तो खैर मैंने पतंग चढ़ने के लिए तो चढ़ाने के लिए तो सीढ़ियां चढ़नी पड़ती हैं मेरे, तो वो भी अब मसला है। तो मेरा ये कोई इशू नहीं है। जैसा माशरा वैसे कानून और वैसी ही इंप्लीमेंटेशन। और ज़हन में रखो, ये और तरह के लोगों की ये मारते हैं, टैलेंट की कमी नहीं, गलत कामों में टैलेंट की कमी नहीं। आया ना पिछले दिनों, दूध पाकिस्तान में खालिस है ही नहीं, बच्चों की गिज़ा है। किसी को मौत नहीं पड़ती ये सोच के कि इन्हीं तबकात की आपस में शादियां होंगी और तुम्हारे दौले शाह के चूहे पैदा होंगे। पहले ही तुम्हारे पल्ले कुछ नहीं। चलो, बिल्कुल ठीक। नेक्स्ट खबर। अखबारी खबर के मुताबिक इमरान खान से हमशीरा और वकील की मुलाकात हो गई है। इमरान खान की बहन डॉक्टर उज़मा ने बताया कि बानी की सेहत ठीक है। कैद तन्हाई के बाद सख्त गुस्से में थे। हसन साहब, कैद तन्हाई में इंसान गुस्से में क्यों आ जाता है? आपको इसका कोई एक्सपीरियंस है?
نہیں بیٹا میں بالکل ہے مجھے میری تو زندگی ہی قید تنہائی میں گزر رہی ہے. میں حیران ہوں آپ مجھ سے یہ سوال کر رہے ہیں. میری تو پوری ٹیم کو پتا ہے. شام کو میں آپ کی آنٹی آتم ہاشم محمد ہم اکٹھے ہوتے ہیں گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ وی اسپینڈ. ادروائز میں تو میرے لیے تو سبحان اللہ تنہائی سے زیادہ خوبصورت ساتھی ہے ہی نہیں. لیکن عمران کی تنہائی مجھے نہیں پتا اس کا یہ تو بڑا ایک پرائیویٹ سا معاملہ ہوتا ہے. میں تنہائی پسند آدمی ہوں. میں سوشلائز نہیں کرتا. مجھے ان لوگوں کو دیکھ کے نا غیرت ہوتی ہے. کوئی جم خانے بیٹھا ہے, کوئی فلانے ہوٹل بیٹھا ہے, کوئی رائل پام بیٹھا ہے. میں کہنا پتہ نہیں کہڑے ویلے پڑھتے سوچ نہیں ہوں گے, سارا دن ہی مصروف ہوں بیچارے. خیر میں نہیں کرتا. تنہائی سے زیادہ خوبصورت چیز کوئی نہیں, جبری نہ ہو, مزاج کی بات. اور یہ ان وے سنت ہے. حضور جایا کرتے تھے نا غار حرا میں, تو ادھر تو اللہ معاف کرے ہوا چلنے کے علاوہ, ہوا کی آواز کے علاوہ تو آواز بھی کوئی نہیں ہوتی ہوگی. تنہائی اتنا خوبصورت ٹیچر ہے. تنہائی بہت خوبصورت چیز ہے. لیکن میں پہلے بھی مثال دے چکا ہوں, مجھے میرے فیوریٹ ترین انوائرمنٹ میں, بیسمنٹ میں یا جہاں میں اس وقت بیٹھا ہوں, مجھے یہاں لاک کر دو, پھر ظاہر ہے میں مشتعل ہوں گا, اریٹیٹ ہوں گا, کیا ہوں گا, اللہ نہ کرے ایسی کبھی مجھے فیس کرنی پڑے. ورنہ تنہائی سے زیادہ خوبصورت کمپنی ہے ہی کوئی نہیں. اسپینڈ an hour and a half with my family, ہنستے کھیلتے ہیں, مشاورت بات چاہت یہ وہ سارا, اللہ اللہ خیر سلام. تو لیکن جبری تو کوئی بھی چیز نہیں, وہ نہیں برداشت ہوتی. وہ بہت بڑا امتحان ہے, وہ بہت بڑا عذاب ہے. اور ہر چیز میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے, یہ ایک پیکج ہوتا ہے. پیدا ہونا موت کے ساتھ مشروط ہے. اس سے بڑی مثال میں کیا دے سکتا ہوں. جوانی کیا خوبصورت ٹائم ہے, لیکن وہ تو بعد انکریزنگ ریٹرن, کانسٹنٹ ریٹرن, ڈیکریزنگ ریٹرن. بھرپور جوانی پہ بندہ بڑا ہے, وہ نہ چٹا پریا ہوں, انہوں یہ نہیں پتا ہوں کہ ٹلان شروع ہو جانی ہے کاکا. سو تنہائی, جبری تنہائی جو بہت اذیت ناک. چلیں, کوئی شک نہیں ہے صاحب. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. اسی نوٹ پہ اپنے ویور سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.